صلي على محمد وآل محمد. سوال یہ نہیں ہے کہ مسلمانوں کے مسائل کیا ہیں، سوال یہ ہے، ذرا دوبارہ سن لیجئے گا، سوال یہ نہیں ہے کہ مسلمانوں کے مسائل کیا ہیں، نہ آپ کو پھر کہتا ہوں، پھر سنیے، سوال یہ نہیں ہے کہ مسلمانوں کے مسائل کیا ہیں، سوال یہ ہے کام شروع کہاں سے کیا جائے، کام شروع کہاں سے کیا جائے. ہمیں کام ہی کرنا نہیں آتا، ہم کام کرنا ہی نہیں چاہتے. ہم تو جاڑوں میں کمبل اس وقت تک نہیں بانٹتے جب تک کہ ایم ایل اے ایم پی ہمارے ساتھ نہ آ جائیں، چاہے دوپہر کے 12 بج جائے اور فقیر اور غریب بیچارہ ٹھنڈ میں ٹھٹرتا رہے، کیونکہ ہم تو تصویریں کھینچوانا چاہتے ہیں. لیکن مجھے معاف کیجئے گا، اس ملک کی مارواڑیوں کو ہم نے دیکھا ہے، اس ملک کے مارواڑی ہندو بھائیوں کو ہم نے دیکھا ہے. کلکتے کی سڑک پہ رات کے 2 بجے پوری فیملی اسکارپیو کار سے اترتے ہیں، بیٹی بیٹے نواسوں کے ساتھ، اور جنوری کی سخت سردی کلکتے کے سینٹرل ایونیو کی سڑک پہ، میں پروگرام سے آ رہا تھا رات میں لیٹ نائٹ، ہم نے دیکھا کہ 2 گاڑیاں کھڑی ہیں اس رات میں، اس اندھیری رات میں فٹ پاتھ پہ غریب کارٹون اور اخبار اوڑھے سو رہے ہیں، اور ہمارا ہندو بھائی اتر کر رات کے اندھیرے میں کمبلیں ڈال رہا ہے. نہ کوئی فوٹوگرافر تھا، نہ کوئی ایم ایل اے اور ایم پی تھا، مگر ہم 10 کمبل بانٹتے ہیں تو غریبوں کو ذلیل کرتے ہیں، ذلیل کرتے ہیں. یہ دکھاوا کب تک کیجیے گا؟ ہمارے جو نمائندے ہیں سیاسی حضرات، ان کو بھی روک لگانی چاہیے کہ نہیں، خدا کے لیے کرو، تم اللہ کے لیے کرو، مگر تمہیں اللہ کے لیے کمبل تک دینا نہیں آتا. گرمی کے زمانے میں کام کہاں سے شروع کریں، ذرا غور فرمائیے. گرمی کے زمانے میں شدت کی گرمی ہے، پانی کا پیاس لگی ہے، سڑک پہ چلنے والے راہگیروں کے لیے پانی کون بانٹتا ہے؟ یہ مارواڑی، یہ گجراتی، یہ سندھی، یہ ہندو بھائی شیتل پے جل لگاتے ہیں، اور گزرنے والے ہندو مسلمان سبھی ٹھنڈا پانی پیتے ہیں. واہ جناب، تقریر فضیلت پر ہم کریں اور پانی وہ پلائیں. آپ کو کس نے روکا پانی پلانے سے؟ میں نے اڑیسہ میں ایک بار تقریر کی اس پر، اور ایک مدرسہ تو بس اسٹینڈ کے قریب آج بھی ہے، ان لوگوں نے کہا کہ ابو طالب صاحب ہم کیا کریں، یہ تو سارا غیر مسلموں کا علاقہ ہے. میں نے کہا مدرسے کے چھوٹے چھوٹے بچے کو مئی جون کے مہینے میں ٹھنڈے پانی گلاس میں ڈال کر بس اسٹینڈ بھیج دو، کیونکہ دیکھیے خدمت خلق سے خدا ملتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب غار حیرا سے تشریف لائے، اقرأ بسم ربک الذی آیت لے کر، اور آپ کانپ رہے تھے، اور ماں خدیجہ جب آپ کو کمبل اڑھائیں تو تسلی کے الفاظ کیا تھے؟ ذرا غور کیجئے تسلیف کے الفاظ کو، کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ نہ گھبرائیں، آپ بھوکوں کو کھانا کھلاتے ہیں، پیاسوں کو پانی پلاتے ہیں، بھٹکوں کو راہ دکھاتے ہیں. اللہ آپ کو ضائع نہیں کرے گا، اللہ آپ کو ضائع نہیں کرے گا. مسلمانوں نے اپنے اس عظیم کام کو بھلا دیا ہے، اور کرتا بھی ہے تو ناٹک ڈرامہ اور دکھانے کے لیے کرتا ہے، دکھانے کے لیے کرتا ہے. مدرسے کے چھوٹے چھوٹے بچے جب پانی کا گلاس لے کر بس اسٹینڈ پہنچے تو سنیے لوگوں نے جو مجھے واقعہ بتایا. کہا کہ آپ تو بول کر چلے گئے، اس کے بعد ہوا کیا؟ ہم نے کیا ہوا؟ کہا ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے جب تپتی ہوئی دھوپ میں ٹھنڈا پانی لے کر بس کے اسٹینڈ میں پہنچے اور انہوں نے پانی بڑھایا تو بسوں سے مسافر نیچے اتر آئے اور عورتیں بچوں کو سینے سے لگا کے رونے لگی کہ بیٹا اس گرمی میں تم پانی پلا رہے ہو. اور کیا ہندو کیا مسلمان، کسی نے اپنے جیب سے 2 روپے نکالے، کسی نے 5 روپے نکالے اور ان معصوم بچوں کو دینے شروع کر دیے. مسلمانوں، محبتیں مری نہیں ہیں، محبتیں تمہاری بے وفائی کا شکار ہو چکی ہیں. تم نے خدمت بھلا دیا ہے. تم سمجھتے ہو پولیٹیکل پارٹی کے پاور تمہیں بچا لیں گی؟ کبھی نہیں. یاد رکھیے گا ہندوستان کی پارٹیاں اسی وقت تک سیکولر ہیں جب تک کہ آپ مضبوط ہیں، اور 1 منٹ میں کمیونل ہونے میں ٹائم نہیں لگے گا. 1 منٹ میں اگر اندازہ ہو جائے کہ اب تم ان کے کام کے نہیں ہو تو وہ تمہاری طرف پلٹ کر بھی نہیں دیکھیں گے. میں قریب سے جانتا ہوں. آپ ایک کام کیجئے، خدمت کا کام شروع کیجئے. بہت سارے لوگ ہیں ماشاءاللہ، صاحب حیثیت ہیں، مالدار ہیں. میں ایک آپ کو سلوشن پیش کرتا ہوں، ایک مشورہ دیتا ہوں، شاید کچھ لگے اچھا تو کیجئے. میں تو کرتا ہوں الحمدللہ، میں کرتا ہوں، میں نے اپنے دوستوں کو بھی کیا ہے اور اب مستقل یہ کام ہو رہا ہے الحمدللہ. ایسا نہیں کہ صرف یہیں پر بول رہا ہوں، مستقل یہ کام کر رہا ہوں. جیب میں 1000-2000 روپے رکھ لیا کیجئے، سرکاری اسپتال چلے جایا کیجئے، کنارے کھڑے ہو جائیے اور دیکھیے کہ سرکاری ہاسپٹل میں غریب عورت
اپنے بوڑھے شوہر کے علاج کے لیے آئی ہے اور کوئی نہیں اس کا سہارا، کوئی نہیں اس کا سہارا، وہ بیچاری تڑپ رہی ہے۔ آپ اس کے قریب جائیں اور کہیں مائی آپ کو کس چیز کی ضرورت ہے؟ وہ بیچاری تڑپ جائے گی کہ اس جگہ پہ مجھے ماں کہہ کر کسی نے پکارا تھا، اور آپ کہیں، آپ اس وقت کہیں مائی میں آپ کی سیوا کروں گا، آپ ان کو دوائیں خرید کے دیں، آپ ان کو کھانا کھلائیں، آپ ان کو اسپتال میں ایڈمٹ کرائیں۔ آپ یقین مانیے اس بہن کے دل سے جو دعا نکلے گی، اس دعا کی برکت سے تمہارے خاندان تک مصیبت سے محفوظ رہیں گے انشاءاللہ۔ کبھی کیجئے تو، کبھی یہ کام کیجئے۔ آخر مسلمان ملٹیپل کچن آرگنائز کیوں نہیں کرتا؟ ملٹیپل کچن جسے ہم لنگر کہتے ہیں، اسپتالوں میں آپ لنگر کیوں نہیں لگاتے؟ آپ وہاں بھی تو لگائیے، وہاں غریبوں کو کھانا کھلائیے۔ یاد رکھیے، عظمت رفتہ کو واپس لانا ہے تو الیکشن جیت کر نہیں، مانوتا کی سیوا کر کر ہم عظمت رفتہ کو واپس لا سکتے ہیں۔ خدمت خلق کے سوا کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے۔ آپ کے پارلیمنٹ میں، اسمبلی میں اگر مسلمان ہی مسلمان بھر جائیں تو بھی آپ عزت نہیں پا سکتے، اس لیے اللہ نے عزت کا راستہ پارلیمنٹ نہیں وانتم الاعلون ان کنتم مومنین قرار دیا ہے۔ آپ خدمت کیجئے، خدمت کیجئے اور اللہ کے لیے کیجئے۔ پانی پلائیے لوگوں کو، کھانا کھلائیے، لنگر چلائیے، علاج کے لیے پیسے بانٹیے، صدقہ کیجئے۔ اور ہاں، یہ سب کرتے وقت ذرا لائیو ٹیلی کاسٹ مت کیجئے گا، وہ خدا دیکھ رہا ہے جو فیس بک میں نہیں دیکھا کرتا، وہ آپ کو دیکھ رہا ہے۔ اگر خدا کو دکھانا ہے تو میڈیا کو ساتھ نہ رکھیے گا، اور دنیا کو دکھانا ہے تو یاد رکھیے کہ پھر خدا تمہیں نہیں دیکھ رہا ہے۔